وبعد قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن, جس کسی نے عمل صالح کیا مرد ہو یا عورت, وهو مؤمن اس حال میں کہ وہ ایمان والا ہو, ایمان والا یعنی توحید والا ہو. ایمان کسے کہتے ہیں؟ قرآن اور سنت رسول اللہ, جو دین رسول اللہ نے دیا وہ ایمان, وہ ایمان جو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں حکم دیا, وہ ایمان جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو دیا, ایسا ایمان ہونا چاہیے اور اس ایمان کے مطابق اس کا عمل ہو. فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً, تو ہم دنیاوی زندگی اس کے لیے بہترین پاکیزہ زندگی عطا کرتے ہیں. وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ, اور ان کو ہم بدلہ دیں گے اس سے اچھا جو وہ کیا کرتے ہیں, یعنی جتنا عمل کرتے ہیں عمل سے زیادہ بدلہ اللہ تعالیٰ ان کو عطا کرے گا. سورہ نحل آیت نمبر 97. یہاں اچھی زندگی سے مراد مومن اور مشرق. دنیا کے اندر ہم جو دیکھ رہے ہیں تو اس میں آپ فرق محسوس کریں, مومن مسلمان ان کی زندگی تکلیف میں ہے, ان کے پاس دولت نہیں ہے, ان کے پاس غریبی ہے, لیکن کافروں کو اللہ نے ان سے بھی زیادہ دولت دی ہے, عیش عیاشی اور خوشحالی ان کے پاس زیادہ ہے. تو پھر اچھی زندگی کا مطلب کیا ہے؟ اچھی زندگی کا مطلب ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیس آف لائف, زندگی کا سکون. ان کے دل میں ایمان ہے, ان کی زندگی میں ایک اللہ پر توکل ہے, ان کی زندگی میں ایک اللہ پر بھروسہ ہے. جب بھی کوئی مشکل آتی ہے, پریشانی آتی ہے, تو غیر مسلم جو مشرق لوگ ہیں ان کے پاس کوئی راستہ نہیں ہے. ذہنی طور پر ٹینشن ہو جاتا ہے, وہ ٹینشن سے فری ہونے کے لیے کوئی شراب پیتا ہے, کوئی نشہ کرتا ہے, اور ذہنی ٹینشن سے دور ہونے کے لیے جب کوئی راستہ نہ ملے تو خودکشی کر لیتا ہے. لیکن مومن پاکیزہ زندگی کا مطلب ہے کہ اس کی زندگی میں وہ ٹینشن وہ پرابلم نہیں ہوتے, جب بھی کوئی اس کو پریشانی ہوتی ہے تو اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے, اور اس کے دل میں ایک خدا ہے, ایک اللہ ہے, جس خدا پر اس کا ایمان ہے, اس کا وشواس ہے, اور اس سے وہ پرسکون زندگی گزارتا ہے. اور جو غیر مسلم ہیں ان کی زندگی بٹی ہوئی ہے. ہم جب کسی سے محبت کرتے ہیں اللہ کے لیے, جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من احب للہ و اعطا للہ و منع للہ, اگر کوئی آدمی اللہ کے لیے محبت کرتا ہے اور اللہ کے لیے کسی سے دور ہو جاتا ہے اور اللہ کے لیے دیتا ہے, اعطا للہ اللہ کے لیے دیتا ہے, ومنع للہ اللہ کے لیے روک لیتا ہے, تو فقط استکمل الایمان, اس کا ایمان مکمل ہو گیا. تو مومن کے پاس ایک اتھنٹک ایمان ایسا اس کے دل میں ہے جس کی وجہ سے وہ پرسکون زندگی گزارتا ہے, یہ حیات طیبہ ہے. لیکن غیر مسلم کے پاس وہ چیز نہیں ہے. تو یہاں پر ایک مومن جو بہت ہی اعلیٰ قسم کی محبت اللہ تعالیٰ سے کرتا ہے اور اللہ تعالیٰ سے ملاقات ہمیشہ اس کو جنت اللہ کے پاس حاصل کرنے کے لیے دعا کرتا ہے, جنت کو پانے کے لیے اللہ سے عبادت کرتا ہے, اللہ کی عبادت کرتا ہے, اور اسی طرح سے اللہ تعالیٰ کے قریب ہونے کے لیے ہمیشہ کوشش میں لگا رہتا ہے, اور اس کا غم اس کا دکھ اس کی تکلیف تمام چیزیں ہر چیز اللہ کے حوالے کرتا ہے, اور جب وہ خاموش رہتا ہے تو اس کی خاموشی بھی اللہ کے لیے ہے, اور جب کسی سے بولتا ہے تو بولنا بھی اس کا اللہ کے لیے, اور جب سنتا بھی ہے تو اسی سے اللہ کے لیے, اور جب دیکھتا بھی ہے تو اللہ جس کو دیکھنے کا حکم دیا وہی دیکھتا ہے, اور جب کسی پر سختی کرتا ہے تو بھی اللہ تعالیٰ کے حکم راضی کرنے کے لیے کرتا ہے, اور جب چلتا بھی ہے اور جب سکون سے رہتا بھی ہے اور جیتا بھی ہے مرتا بھی ہے. قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین, آپ کہہ دیجئے کہ میری نماز میری قربانی میری زندگی میری موت سب اللہ کے لیے ہے. تو یہ حیات طیبہ ہے, اور
صحیح بخاری کے اندر حدیث ہے جس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا. یہ حدیث قدسی ہے. حدیث قدسی کسے کہتے ہیں؟ جس میں اللہ رب العالمین نے فرمایا ہے. قرآن مجید ہے وحی متلو, وحی کی تلاوت ہوتی ہے, قرآن مجید ہے, اللہ نے فرمایا. حدیث کے اندر بھی اللہ نے فرمایا, اس کو وحی غیر متلو کہتے ہیں. تو اس وحی کو حدیث قدسی کہا جاتا ہے جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے. اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے؟ فیما یروی عن ربہ تبارک و تعالی, رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالی سے, اپنے رب سے حدیث بیان کرتے ہیں. انہ قال, اللہ عز و جل نے فرمایا, ما تقرب الی عبدی بمثل ادائی ما افترضته علی, میرا بندہ مجھ سے سب سے زیادہ قریب ہونے کے لیے اس چیز سے ہو سکتا ہے جو میں نے اس کے اوپر فرض کیا ہے. فرض کیا کیا اللہ تعالیٰ نے؟ بہت سارے ارکان اسلام ہیں, پانچ وقت کی نماز ہے اور زکوٰۃ ہے, روزہ ہے, حج ہے, اور اس کے علاوہ اللہ کے بہت سارے احکام ہیں جس کو اللہ نے کرنے کا حکم دیا. حقوق العباد ہے, حقوق اللہ ہے, اور اسی طرح سے حقوق العباد میں بہت سارے, حق تلفی نہیں کرتا, کسی کا مار کے نہیں کھاتا, کسی کو جھوٹ نہیں بولتا, کسی کو دھوکہ نہیں دیتا, غیبت نہیں کرتا, برائی نہیں کرتا, کسی کو دھوکہ نہیں دیتا. تو ایسا حقوق اللہ, حقوق العباد کو ادا کرتا ہے جو اللہ نے اس کے اوپر فرض کیا ہے. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ سب سے زیادہ میرے قریب ہونے کا یہی راستہ ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے. اللہ فرماتا ہے, وَلَا يَزَالُ عَبْدِي يَتَقَرَّبُ إِلَيَّ بِالنَّوَافِلِ, فرضوں کو پورا کرنے کے بعد, اپنی ڈیوٹی پوری ادا کر دیا, اپنی ڈیوٹی پورا کرنے کے بعد میں اوور ٹائم کام کرتا ہے, نوافل نفل عبادتیں کرتا ہے. نفل عبادتیں کیا ہیں؟ فرض نماز کے ساتھ میں آگے پیچھے سنت نمازیں ہیں, اور تہجد کی نماز ہے, اور اسی طرح سے روزہ ہے, نفلی روزے ہیں, زکوٰۃ ہے, صدقہ اور خیرات کرتا رہتا ہے, اور حج ہے, نفلی عمرہ کیا, حج کو گیا دوبارہ. تو یہ تمام نفلی عبادتیں جو کرتا ہے اس سے اور بھی قریب تر ہوتا جاتا ہے. کیوں یہ سب چیزیں کیوں کرتا ہے فرض کے بعد میں؟ تاکہ اللہ اس سے محبت کرنے لگے. اللہ سے اس کو شدید محبت ہے, اللہ تعالیٰ سے قریب ہونا چاہتا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کہتے ہیں, لا ولا يزال عبدي يتقرب الي بالنوافل حتى احبه, یہاں تک کہ میں اس سے محبت کرتا ہوں. کس سے محبت کرتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ بندے سے. ایسے ہی دنیا کے اندر بھی آپ دیکھیں, جس کمپنی میں, جس آدمی کے اندر میں آپ کام کرتے ہیں, ڈیوٹی بھی آپ پوری کرتے ہیں اور ایکسٹرا بھی کام کر دیتے ہیں, تو ظاہر بات ہے وہ آدمی ایک سے دو تین مرتبہ آبزرو کرے گا, اس کے بعد میں آپ سے محبت کرنے لگے, بڑے مخلص آدمی ہے یار, یہ آدمی غلط نہیں ہے, تو اس سے محبت کرنے لگتا ہے. اللہ عز و جل بھی اپنی فرض کردہ چیز کو پورا کرنے کے بعد نفلی چیزیں بھی پورا کرتا رہتا ہے اور کرتا رہتا ہے, تاکہ اللہ اس کو قریب کر لے, اللہ اس کی دعائیں سن لے, اللہ اس کو جہنم سے بچا لے, اللہ تعالیٰ اس سے قبول کر لے. اللہ کہتے ہیں, حتی احبہ, میں اس سے محبت کرنے لگتا ہوں. فإذا احببته, جب میں اس سے محبت کرتا ہوں, كنت سمعه الذي يسمع به, تو میں اس کا سننا بن جاتا ہوں, یعنی کان, میں اس کا کان بن جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے. اپنے کان سے وہی چیز سنے گا جو اللہ راضی ہے. اپنے کان سے غلط چیز نہیں سنے گا, غیبت نہیں سنے گا, برائیاں نہیں سنے گا, گانا نہیں سنے گا, میوزک نہیں سنے گا, صرف اللہ جس کو چاہتا ہے وہی چیز سنے گا. اللہ کان بن جاتا ہے اس کا. وہ بصرہ الذی یبصر بہ, میں اس کی آنکھ بن جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے. کیا دیکھتا ہے؟ ہر وقت اللہ کو پسندیدہ چیزیں دیکھتا رہتا ہے, قرآن کو دیکھتا ہے, غریبوں کو دیکھتا ہے, اپنے حقوق کو ادا کرنے کی کوتاہی نہیں کرتا, ہر ایک کو جو دیکھتا ہے اس کو پورا کرنے کی کوشش کرتا ہے. تو اس کی آنکھ اللہ تعالیٰ بن جاتا ہے. وَيَدُهُ الَّتِي يَبْطِشُ بِهَا, تیسری چیز اللہ تعالیٰ اس کا ہاتھ بن جاتا ہے, جس چیز سے وہ پکڑتا ہے, جس کو چھوتا ہے, جس کو ٹچ کرتا ہے.
وہی چیز پکڑتا ہے، وہی چیز چھوتا ہے جو اللہ جس سے راضی ہوتا ہے. کسی غیر حرام چیز کو نہیں چھوتا، حرام چیز اس کے ہاتھ سے نہیں ہوتی ہے، اور کوئی بھی حرام کام ہاتھ سے نہیں کرتا ہے. المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، اللہ کے نبی نے فرمایا مسلمان وہ ہے جو اپنی زبان سے، اپنے ہاتھ سے کسی کو تکلیف نہ پہنچائے، دل آزاری نہ کرے، کسی کا دل نہ توڑے زبان سے، اپنے ہاتھ سے کسی کو مارے نہیں. اور نمبر چار ہے ورجلہ التی یمشی بہا، اور میں اس کا پیر بن جاتا ہوں جس سے وہ چلتا ہے. سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ اس کا پیر بن جاتا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ چلتا ہے تو غلط راستے پہ نہیں چلتا، اللہ تعالیٰ اس کو ایسے راستے پہ چلاتا ہے جس سے اللہ راضی ہوتا ہے. غلط راہوں پہ نہیں جاتا، غلط جگہوں پہ نہیں جاتا، برائیوں کی طرف نہیں جاتا ہے، ہمیشہ اچھائی کے کام میں جاتا ہے. اللہ فرماتا ہے فبی یسمعو، اور میری ہی باتیں وہ سنتا رہتا ہے، میرے ہی بارے میں سنتا رہتا ہے. وبی یبصرو، اور میرے ہی بارے میں دیکھتا رہتا ہے. اللہ کی قدرت، سنریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم، اللہ تعالیٰ کہتا ہے ذرا دیکھو دنیا میں اللہ تعالیٰ کی قدرت، اس کی حکمت اور اس کی قدرت کی بڑی بڑی نشانیاں، اور خود اپنے اندر غور کرو، ہمارے جسم میں اندر کیا کیا ہے، باڈی کے اندر ہمارے اوپر چمڑا ہے، چمڑے کے اندر کیا مشینری کام کر رہی ہے، آپ اس سے کبھی غور کرائے انسان، غور کرنا چاہیے. اللہ کی نعمت ہے، اب ہماری عمر 60 سال سے زیادہ ہو گئی، 70 سال ہو گئی، 80 سال ہو گئی، لیکن اب تک وہ مشینری جو اللہ نے بنائی ہے برابر کام کر رہی ہے. تو یہ اللہ رب العالمین کی قدرت کی نشانیوں کو دیکھنا ہے. وبی یمشی، اور اللہ کے ہی لیے وہ چلتا ہے. ولئن سألنی لأعطینہ، ایسے انسان کے لیے ولئن سألنی لأعطینہ، اگر وہ مانگتا ہے مجھ سے میں اس کو دیتا ہوں. جو مانگے گا، ظاہر بات ہے غلط چیز تو نہیں مانگے گا، تو جو مانگتا ہے میں اس کو عطا کرتا ہوں. ولئن استعاذنی لأعیذنہ، اگر وہ مجھ سے حفاظت طلب کرتا ہے، پناہ مانگتا ہے، تو میں اس کو حفاظت دیتا ہوں. یعنی دنیا میں کتنی تکلیف ہے، کتنی مصیبتیں ہیں، دشمن کا خوف ہے، تو ہمیشہ اللہ سے پناہ مانگتے ہیں. اور پناہ مانگنے کے لیے اللہ نے کیا رکھا ہے، گھر سے نکلو تو دعا پڑھو، بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ. حمام میں جاؤ تو دعا پڑھو، اور گھر کے اندر آؤ تو دعا پڑھو، ہر وقت دعاؤں کو پڑھتا ہے تاکہ اللہ اس کی حفاظت کرے. اللہ سے جب وہ حفاظت طلب کرتا ہے، پروٹیکٹ مانگتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کو پروٹیکٹ عطا فرماتا ہے. وما ترددت فی شیء انا فاعله کترددی عن قبض نفس عبد المؤمن یکره الموت، فرمایا مجھے ایک چیز کی تھوڑا سا پریشانی ہوتی ہے. اللہ کہتا مجھے ایک چیز میں پریشانی ہوتی ہے کہ میں اس کے ساتھ جو ڈیلنگ کرتا ہوں، محبت کی، پیار کی، اس کی ہر چیز کو میں خیال رکھتا ہوں، لیکن جب ایک چیز میں چاہتا ہوں اس کی روح قبض کرنا، تو اس کی روح کو میں نکالنا چاہتا ہوں، لیکن میرا بندہ جو مجھ سے اتنی محبت کرتا ہے، میں اس سے اتنی محبت کرتا ہوں، لیکن وہ موت نہیں چاہتا. جب وہ موت نہیں چاہتا تو مجھے اس کی روح نکالنا مشکل ہو جاتا ہے، میں پریشان ہو جاتا ہوں، کیا کرنا اس کو، لیکن اس کے بغیر چارہ بھی نہیں ہے. وَأَكْرَهُ مَسَاءَتَهُ، میں اس کو تکلیف دینا نہیں چاہتا ہوں، اس کا دل دکھانا نہیں چاہتا ہوں، لیکن وَلَا بُدَّ لَهُ مِنْهُ، لیکن روح نکالنا لازم ہے، اس کو اپنے پاس بلانا، جنت میں داخل کرنا، اور اپنے اعمال کا بدلہ اللہ تعالیٰ کے پاس عطا کرنا ضروری ہے، اس کو دنیا سے لے جانا ضروری ہے. لیکن میرا بندہ نہیں چاہتا، لیکن مجھے بھی تکلیف ہوتی ہے، لیکن اس کے بغیر چارہ نہیں ہے، کوئی کام نہیں. جیسے ہم ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں آپریشن کرنا، آپریشن کرنے میں جسم کاٹتا ہے، تکلیف ہوتی ہے، لیکن اس کے بغیر چارہ نہیں ہے. تو اسی طرح سے انسان کو اللہ تعالیٰ اپنے پاس بلا کر اللہ اپنے نعمتوں کو عطا کرنے کے لیے اس کو موت دینا ضروری ہے. اور یہ حدیث صحیح بخاری کے اندر ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت کیا ہے، حدیث نمبر 6502. اس حدیث سے جو بات معلوم ہوتی ہے کہ اللہ رب العالمین کا فضل و کرم، اس کا احسان جو بندوں پر ہے، مومنوں پر، وہ
غیر مومنوں پر نہیں ہے, مشرکوں پر نہیں ہے, کافروں پر نہیں ہے. یہ اللہ رب العالمین خاص اپنی عنایت مہربانی کرتا ہے, اور اس کی محبت کو پانے کے لیے دو چیزیں اللہ نے بتائی ہیں. اللہ کی محبت کتنی چیزوں سے حاصل ہوتی ہے؟ دو. نمبر ایک بتائیے, فرض. آپ کے اوپر فرض ڈیوٹی ہے, ارکان اسلام, ارکان ایمان, توحید اس کے اندر موجود ہے. نمبر دو نوافل, نوافل کا اہتمام, نوافل کی کثرت. جتنا آپ کریں گے اتنا آپ بلند ہوں گے. اب آخری بات ہے, اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں کے لیے کہا وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین, اونچے سر بلند عزت دار آپ ہی رہو گے, شرط یہ ہے ایمان والے ہو. مسلمان ہائی, انسانوں میں سب سے ہائی سوسائٹی کا, مرتبے کا, عزت کا مومن ہوتا ہے, مگر نیچے کیوں ہے؟ اس لیے کہ ایمان خراب ہے اس لیے نیچے آ گئے. نمبر ایک. نمبر دو عزت, اللہ نے فرمایا وللہ العزت ولرسولہ وللمؤمنین. دنیا میں عزت کس کے لیے ہے؟ اللہ کے لیے. اور عزت کس کے لیے ہے؟ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے. اور عزت کس کے لیے ہے؟ مومنوں کے لیے ہے. مگر کیوں عزت نہیں ہے؟ اس لیے کہ آپ کا ایمان ڈاؤن ہو گیا, آپ کی عزت کم ہو گئی. ورنہ پوری مخلوق میں موسیٰ بن نصیر ایک بہت بڑے مجاہد افریقہ کے جنگلوں میں جہاد کے لیے گئے, پورا جنگل میں پہنچ گئے, جہاں رات ہو گئی ہر جگہ درندے پرندے سانپ بچھو شیر ہاتھی سب ہیں. بولے کیسے رات گزاریں گے بھائی یہاں پر؟ کھڑے ہو گئے, اعلان کیا اے اللہ کی مخلوق, ہم بھی اللہ کی مخلوق ہیں, ہم اللہ کے دین کی دعوت کے لیے آئے ہیں, دین توحید کو پھیلانا چاہتے ہیں, آج ہم یہاں رات گزاریں گے, آپ ہمارے لیے یہ جنگل خالی کر دو, یہ جگہ خالی کر دو. اعلان کیا. آپ میری زبان وہ سمجھتے ہیں, لیکن اللہ جو چاہے وہ سمجھتے ہیں. وہ ایک طرف شیروں کی لائن جا رہی ہے, شیر بگر ٹائگر جا رہے ہیں, ایک طرف سانپ جا رہا ہے, ایک طرف کیڑے مکوڑے جا رہے, ایک طرف ہاتھی چلے جا رہے. جب انہوں نے اعلان کیا, کیوں؟ اس لیے کہ وہ اللہ کی مخلوق, اللہ کی بات سمجھتے ہیں, اللہ نے ان کو سنایا اور انہوں نے جنگل خالی کر لیا. تو اللہ نے کہا عزت کس کے لیے ہے؟ مومنوں کے لیے ہے. آپ کی عزت جانور بھی کرتا ہے, اور کتنے مرتبہ ابھی بھی ہم نے دیکھا ہے, وہ آپ دیکھ سکتے ہیں, اسرائیل فلسطین میں ایک نماز پڑھنے والے کے سامنے کتا چھوڑا, کتا آیا بڑی تیزی کے ساتھ, جیسے اس کے پاس آیا جیسے گاڑی کو بریک لگاتے ہیں اس طرح بریک لگ گیا, اور اس کے سامنے آ کے چھوں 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 کر کے اس کے انداز بیٹھ گیا, کتا بیٹھ گیا, کاٹا نہیں ہے. گوانتانامو میں فوج کے اوپر بہت سارے تجربے, کتوں کو انہوں نے چھوڑا وہ کتا کاٹتا ہی نہیں, اٹھا اٹھا کتے کو ڈال رہا اس کے اوپر, کتا نہیں کاٹتا ہے. کیوں؟ وہ اللہ کا بندہ ہے. اللہ عزت دیتا ہے, اللہ کا جب ایمان اس کے اندر ہے, توحید اس کے اندر ہے, اس لیے دو رنگی چھوڑ دے, ایک رنگ ہو جا, سراسر مومن ہو جا یا بی جے پی میں چلا جا. جی تو آج مشکل ہے, آدھا ادھر آدھا ادھر, نفاق منافق اور بے ایمان زندگی, نام مسلمان ہے. تو اس لیے سب پریشانیاں ہیں. اور اللہ نے فرمایا ان اللہ یدافع عن الذین آمنوا. نمبر تین, اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ایمان والوں کی طرف سے میں ڈیفنس کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ ڈیفنس کرتا ہے, آپ کو لڑنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ قوم جوا, شراب, زنا, حرام کاریاں, اس میں ختم ہے, آپ ان کا مقابلہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اللہ تعالیٰ دفاع کرتا ہے, آپ کو کوئی نقصان نہیں ہوگا, اللہ نے کہا. لیکن کیوں نہیں ہو رہا ہے؟ اس لیے کہ آپ کا ایمان نہیں, آپ کمزور ہو گئے, آپ کا دین نہیں ہے, تو اس لیے وہ دفاع جیسے ہونا چاہیے ویسے نہیں. نمبر چار, یا ایھا النبی حسبک اللہ ومن اتبعک من المؤمنین. اللہ تعالیٰ آپ کی طرف سے کافی ہے. وکفا باللہ وکیلا, اللہ تعالیٰ آپ کے لیے وکیل ہے آپ کا. وکفا باللہ حسیبا,
آپ کی طرف سے لوگوں کا حساب کرنے کے لیے اللہ کافی ہے، اللہ تعالیٰ وکیل ہے. یہاں فرماد آئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حسبک اللہ، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے کافی ہے، اور ان لوگوں کے لیے جو آپ پر ایمان لے کر آئے، اللہ تعالیٰ آپ کو سب کچھ سنبھال لے گا، آپ کچھ بھی کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو صرف ایک ہی کام کرنا ہے، ایمان. آپ کو ایک ہی کام کرنا ہے، عقیدہ توحید. آپ کو ایک ہی کام کرنا ہے، اللہ کی عبادت کرنی ہے، اور باقی ساری چیزیں اللہ کے حوالے کر دو. آپ کو ضرورت نہیں، روزی دینا بھی اس کا کام ہے. اللہ نے کہا وما من دابت فی الارض الا علی اللہ رزقها، کوئی بھی جانور جو زمین پر چلتا ہے اس کی رزق کی ذمہ داری اللہ پر ہے. روزی بھی پہنچائے گا آپ کے دشمنوں سے، آپ کو بچائے گا، آپ کو عزت بھی بنائے گا، آپ کو سربلند بھی کرے گا. لیکن ایک شرط صرف ایک ہی ہے، جس مقصد کے لیے اللہ نے پیدا کیا وہ اللہ کی عبادت ہے، وہ عبادت ہونی چاہیے. اور اللہ کی بارگاہ میں ہم جھوٹے، نفاق، چوری، دغا بازی، دھوکے بازی، غداری، بے وفائی، یہ سب چیزیں اپنی زندگی کے اندر بھر رکھا ہے، اس سے اپنے آپ کو توبہ کرنا ہے. اللہ تعالی ہم سب کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ایمان اور توحید کے تقاضوں کے مطابق زندگی کو، عملی زندگی، صحیح زندگی بنانے کی اللہ تعالی ہمیں توفیق عطا فرمائے. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ.